ام المؤمنین زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہا کے حالات و واقعات کی باری آتی ہے۔ آپ رضی اللہ عنہا کا نام زینب تھا، والد کا نام خزیمہ بن عبداللہ تھا، کنیت ام المساکین تھی۔ وجہ اس کی یہ تھی کہ آپ بہت زیادہ سخی تھی، بہت رحم دل تھی، مساکین اور فقراء کو بہت فیاضی سے کھانا کھلایا کرتی تھی۔ سیدہ زینب بنت خزیمہ کا پہلا نکاح کس سے ہوا، اس کی بابت کتب سیرت میں خاصا اختلاف پایا جاتا ہے۔ ان میں سے جو زیادہ قرین فہم ہے وہ یہ ہے کہ پہلے یہ حضرت عبداللہ بن جہش کے عقب میں تھی۔ وہ جلیل القدر صحابی اور بہت بڑے شجاع تھے، جنگ احد میں شریک تھے اور اسی جنگ میں درجہ شہادت پر فائز ہوئے۔ سیدنا عبداللہ بن جہش رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقہ زوجیت میں آنے کے شرف سے سرفراز ہوئیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عقد کے وقت سیدہ زینب کی عمر 30 سال کے لگ بھگ تھی۔ اس نکاح کا مہر 12 اوقیہ یعنی 500 درہم مقرر ہوا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح پر ابھی 3 مہینے گزرے تھے کہ سیدہ زینب رضی اللہ عنہا وفات پا گئی۔ ان کی وفات ربیع الاول کے آخری دنوں میں ہوئی۔ سیدہ خدیجہ کے بعد پہلی بیوی ہیں جنہوں نے آپ کی زندگی میں انتقال فرمایا۔ آپ نے خود نماز جنازہ پڑھائی، جنت البقیع میں دفن ہوئی۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر ہزار ہا رحمتیں ہوئیں۔